अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं आयशा बख्श। रिपोर्ट कार्ड में खुश आमदीद। और आखिरकार वो फैसला हो गया जिसका शायकीन क्रिकेट को इंतजार था। पाकिस्तान सुपर लीग सीजन 2 का फाइनल लाहौर में होगा। हुकूमत पंजाब की जानिब से PSL का फाइनल 5 मार्च को लाहौर में करवाने की मंजूरी दे दी गई है। गैर मुल्की खिलाड़ियों को फुल प्रूफ सिक्योरिटी फराहम की जाएगी। तमाम तर एजेंसीज मिलकर इस सिक्योरिटी को यकीनी बनाएंगी। राना सनाउल्लाह साहब की जानिब से इस बात की यकीन दहानी करवाई गई है। पाकिस्तान सुपर लीग के चेयरमैन नजम सेठी ने यह कहा है कि PSL का फाइनल लाहौर में होना अच्छा फैसला है, बड़े बड़े लोग देखने आएंगे। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा पहले ही PSL फाइनल को मुकम्मल सिक्योरिटी देने की यकीन दहानी करवा चुके हैं। पाकिस्तानी अवाम जो गुज़िश्ता 7 साल से दहशत गर्दी की वजह से अमलन कल्चरल आइसोलेशन का शिकार और एक तारीख दौर से गुजर रहे थे, न क्रिकेट हो रही थी, न ही कोई बैन अवी सकाफती सरगर्मियां। अब PSL का मेला लाहौर में सजना यकीनी तौर पर खुशगवार खुशाइन बात है। क्या PSL फाइनल का लाहौर में इनेकाद इस जमूद और गैर यकीनी सूरत हाल के खात्मे की नई नवीद है? क्या पाकिस्तान के बैन अवी इमेज की बहाली और बैन अवी क्रिकेट की वापसी की राहें खुलने का आगाज होने जा रहा है? इसी मामले पर पैनल से सवाल रखेंगे। पैनल में हमारे शामिल हैं मारवी सरमद साहिबा, अमजद शुएब, बाबर सत्तार, मजहर अब्बास, हसन निसार और इम्तियाज आलम साहब। रिपोर्ट कार्ड का पहला सवाल आप सबके लिए। PSL फाइनल लाहौर में क्या दहशत गर्दी से मुतासरा पाकिस्तानियों का तर्ज जिंदगी बहाल होगा? हाँ और नहीं के ऑप्शन। क्या एक ही फाइनल मैच का लाहौर आना, बैन अवी क्रिकेटर्स का पहुंचना, बैन अवी शायकीन का पहुंचना किसी हद तक पाकिस्तान में मौजूद दहशत गर्दी की लहर, उसका खौफ और पूरा माहौल वो बदलेगा और पाकिस्तानियों का मयार जिंदगी भी बदलेगा, मुतासरा पाकिस्तानियों का तर्ज जिंदगी बदलेगा? अगर आप समझते हैं ऐसा होगा तो हाँ का ऑप्शन, इत्तेफाक नहीं करते इस बात से तो नहीं का ऑप्शन। मजहर अब्बास साहब। देखिए, मेरा ख्याल है सवाल की कंस्ट्रक्शन गलत है। बुनियादी तौर पे एतमाद इसमें होना चाहिए था। तर्ज ज़िंदगी तो एक बहुत वसी जो है उसके उस कैनवस को आप इतना, ये क्रिकेट का फाइनल है, इसमें हाँ क्रिकेट का फाइनल लाहौर में हो, अच्छी तरह हो जाए, खुश उसलूबी से हो जाए तो एतमाद बहाल होगा, बैनुल अक़वामी सतह पे भी एतमाद बहाल होगा। और हम जो पाकिस्तान के अंदर इन चीज़ों को तरस रहे हैं उनका भी लोगों का एतमाद बहाल होगा कि क्रिकेट बहाल हो रही है, जो है कल्चरल फ़रोग़ पा रहा है, ये सारी चीज़ें। तो मेरा ख्याल है तर्ज ज़िंदगी मेरे मुनासिब वो नहीं है, क्योंकि तर्ज ज़िंदगी के लिए तो बहुत सी चीज़ें करने की ज़रूरत है जो कि हमारे यहाँ नहीं हुई है। क्या मुतासरा पाकिस्तानियों का एतमाद बहाल होगा? जी, अगर फाइनल खुश उसलूबी से हो गया तो यकीनन एतमाद बहाल होगा, मैं हाँ का ऑप्शन लूँगा। लेकिन अभी इमरान खान साहब ने जो रिएक्शन दिया है उनका फियर जो है वो जेन्युइन है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन उन्होंने रद्द अमल बहुत देर से दिया है। रद्द अमल उन्होंने दिया है जब फैसला हो गया कि फाइनल लाहौर में होगा। ये मामला पिछले 1 हफ्ते 10 दिन से है। जब ये प्रपोजल आया था कि फाइनल लाहौर में किया जाए, अगर उसी वक्त इमरान खान का ये रद्द अमल सामने आता तो ज़्यादा मुनासिब होता। इस मौके पे जब पूरी कौम ये कह रही है कि फाइनल लाहौर में होना चाहिए तो इमरान खान को चाहिए था कि लोगों को अपील करते कि लोग इस फाइनल को कामयाब बनाएं, आगे बढ़ें, वो खुद अपना रोल करते। और उनका जो फियर है, जो सबसे पहले आपने, मेरा ख्याल है हमने, ये तीसरा क्वेश्चन है PSL के हवाले से, जब पहली मरतबा किया था तो मैंने भी तकरीबन उसी खौफ का इजहार किया था कि वो खौफ अपनी जगह है। क्या हमारी सिक्योरिटी इतनी एश्योरेंस दे सकती है? वो अपनी जगह है। लेकिन एक मरतबा जब आप फैसला हो गया उसके बाद आप इसे पागलपन करार दें, इसको रद्दमल, तो वो मेरा ख्याल है उस फियर की वजह से। और ये मैं आपको बताऊं, इमरान खान चूंकि बहुत हाई प्रोफाइल क्रिकेटर रहे हैं, पाकिस्तान का एक बड़ा नाम है पॉलिटिकल हवाले से भी, तो इमरान खान का जब ये रद्दमल इंटरनेशनली जाएगा तो मेरा ख्याल है इंटरनेशनल क्रिकेटर्स के अंदर वो कंसर्न और बढ़ जाएगी, उस फियर फैक्टर को में और इजाफा होगा और शायद हम इंटरनेशनल क्रिकेटर्स को बहुत कम पाकिस्तान आता देख सकें PSL के फाइनल में। ऑप्शन के हवाले से एतमाद बहाल होगा, यकीनन होगा अगर फाइनल अच्छी खुशरूबी से। मैं पैनल से कहूंगी कि सवाल को तब्दील कर दहशत गर्दी से मुतासरा पाकिस्तानियों का एतमाद बहाल होगा, एतमाद का लफ्ज यहाँ पर लिख दें। मजहर साहब इस पर हाँ का ऑप्शन ले रहे हैं। इम्तियाज आलम साहब, इमरान खान साहब ये कह रहे हैं कि अगर PSL लाहौर में करवाया जा रहा है तो ये पागलपन है। शेख रशीद साहब कहते हैं वो देखने जाएंगे, इमरान खान की अपनी राय और अवामी टिकट लेकर, क्योंकि अवामी लीडर हैं तो जरूर पहुंचेंगे। सियासी जमातों की जानिब से या लीडर्स की जानिब से इस तरह के बयान, और जो मजहर साहब ने भी पॉइंट आउट किया कि बैनुल अक़वामी सतह पर क्या पैगाम जाएगा, इसको किस तरह देख रहे हैं और जवाब क्या देंगे? एतमाद बहाल होगा? मेरा ख्याल ये कि जो आप सवाल पूछ रही हैं कि तर्ज जिंदगी बहाल होगा, वो कौन सा लफ्ज को बदल के तर्ज जिंदगी नहीं, एतमाद बहाल मुझे उसी पे बात करने दें।
طرز زندگی تھا کیا جو بحال ہوگا؟ وہ کیا تھا تباہ ہو گیا؟ جو متشدد بیانیہ ہے اور متشدد انتہا پسندی ہے اور مذہبی انتہا پسندی، وہ ثقافت ہر طرح کے ثقافتی اظہار کے خلاف ہے. اور جو ہماری صوفی روایت ہے وہ مذہب کا اور یہاں کے کلچر کا اور تاریخ کا اور انسان دوستی کا مکمل اظہار تھا اور ہے. تو آپ نے دیکھا کہ جتنے دربار تھے اور شرائنز تھے ان پر حملے ہوئے اور 7 شریف پہ حملہ ہوا. اور میں داد دیتا ہوں کراچی کے دوستوں کو اور شیوا کرمانی کو کہ اگلے دن ہی لوگ تو چلے گئے دھمال ڈالنے کے لیے، یہ بتانے کے لیے دہشت گردوں کو کہ تم دھمال ڈالنے سے نہیں روک سکتے. اسی طریقے سے آپ دیکھیے طرز زندگی میں کیا تھا. ہمارے ہاں کو ایجوکیشن تھی، ہمارے ہاں میوزک تھا، ہمارے ہاں فلم تھی، ہمارے ہاں تھیٹر تھا، ہمارے ہاں بڑی ٹالرنس تھی، ہمارے ہاں فرقہ پرستی نہیں ہوتی تھی، ہمارے ہاں اپنے اپنے مسلک کے حساب سے مناظرے ہوتے تھے لیکن قتل مقاتلے نہیں ہوتے تھے. اسے بحال کرنے کا معاملہ ہے. آپ دیکھیے جب بھی یہاں تو اس بات میں لڑائی ہوئی ہے کہ جو اشتہارات کے سائن بورڈ پہ عورت کی تصویر نہیں آ سکتی. آپ نے یہ بھی دیکھا کہ کبھی ضیاء الحق کے زمانے میں کس طرح ٹیلی ویژن پہ اینکرز کو اور نیوز ریڈرز کو بٹھایا جاتا تھا، کس طرح سیگریگیشن کی گئی. اسی لاہور میں ہماری بچیاں سائیکلوں پہ اسکول جاتی تھیں. آج کیا ہے، ان کے ساتھ پروٹیکشن دینی پڑتی ہے. جتنا انتہا پسندی پھیلی اس کے ساتھ ساتھ دوسرے غلط رجحانات بھی جو وہ بھی پیدا ہوئے معاشرے میں. یہ کہنا کہ زیادہ سے زیادہ مذہبی ماحول بنایا جائے تو اس سے لوگ زیادہ طہارت اور پاکیزگی کی طرف جاتے ہیں، تو ہم نے دیکھا کہ نہیں، یہاں پہ ریپ کیسز بڑھ گئے، یہاں پہ عزت کے نام پہ قتل بڑھ گئے اور ہم یہ سب دیکھ رہے ہیں، ہمارے سامنے ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو کلچرل میدان ہے اس میں جو کرکٹ ہے یا سپورٹس ہیں وہ اس کا ایک بہت اہم جز ہے. سپورٹس نوجوان جائیں گے، کھیلوں کے مقابلے میں آئیں گے، نئے ہیرو سامنے آئیں گے، نئے ماڈلز لائف میں سامنے آئیں گے اور ایک صحت مندانہ مقابلے کی طرف جائیں گے. ٹیمیں کھیلتی ہیں، مقابلہ کرتی ہیں. اب جیسے PSL میں مختلف ٹیمیں مقابلے کر رہی ہیں اور کس طرح آپ دیکھ رہے ہیں لوگوں کا جوش اور جذبہ بڑھ رہا ہے. تو آپ دیکھیں گے کہ پاکستان میں پھر ابھی تو یہ ہے کہ ان ٹیموں میں مقامی لوگ کم ہیں. جب بڑھتے جائیں گے تو آپ دیکھیں گے کس طرح مقامی ہیرو پیدا ہوتے ہیں. کیوں نہیں لوگ آفریدی بننا چاہیں گے، کیوں نہیں وسیم اکرم بننا چاہیں گے، کیوں نہیں ٹنڈولکر بننا چاہیں گے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت اچھا فیصلہ ہے جو کیا گیا ہے. اس سے پیچھے ہٹنے کی جو بات تھی وہ غلط ہوتی، شکست خوردگی ہوتی اور ہم سپیس چھوڑتے، کلچرل سپیس جو ہمیں واپس لینی چاہیے. میں سمجھتا ہوں جو روایت ڈالی ہے 7 شریف میں شہباز کلندروں نے جو ڈالی ہے روایت کہ وہ اگلے دن وہاں پہ آئے اور دھمال ڈالی، اسی طرح کرکٹ بھی ہونی چاہیے، دھمال بھی ہونا چاہیے اور ثقافت بھی ہونی چاہیے اور پرفارمنگ آرٹس بھی ہونی چاہیے. جی ہاں بالکل، یہ صرف ایک معاملہ کرکٹ کے ایک فائنل میچ کا نہیں ہے، یہ پوری ثقافتی زندگی کو بحال کرنے کا ہے جو انتہا پسندوں نے یرغمال بنا لی. حسن نثار صاحب، امتیاز صاحب نے طرز زندگی کو بڑا کھل کر ایکسپلین کیا اور وہ کہہ رہے ہیں کہ دھمال بھی ہونا چاہیے، کرکٹ بھی ہونا چاہیے اور اسی سے طرز زندگی بحال ہوگا جو متاثر ہوئے دہشت گردی سے پاکستانی. آپ کیا آپشن لیں گے؟ مجھے تو 100% یقین ہے کہ امتیاز عالم بڑے ہو کے شاید افریدی بنیں گے. پاکستان کو شاید افریدیوں کی، وسیم اکرموں کی ضرورت ہے اور تو کوئی مسئلہ ہے نہیں. بہرحال آپ نے دو لفظ جو پہلے استعمال کیے ہیں اس پر بات ہو چکی ہے، سٹینڈرڈ آف لیونگ اور کوالٹی آف لائف. یہ بالکل مختلف چیزیں ہیں. سوال کافی عجیب و غریب سا تھا، آپ نے اس میں کرکٹ گھسا دی. اچھا، اس پہ ایک ہی صورت ہے کہ بندہ واک آؤٹ کر جائے، ٹاک آؤٹ کر جائے، اس پہ کیا کامنٹ کرنا. اعتماد کا لفظ جو استعمال کیا آپ نے تو ڈکشنری اٹھا لیں، یہ بہت بڑا لفظ ہے، بہت بڑی اصطلاح ہے. اس کی لا تعداد ان گنت جہتیں ہیں. تو اس سے اعتماد، ہاں ایک ضرور کام ہوگا اس سے. لاہوریوں کی نفسیات ہے، صدیوں پرانا ایک محاورہ ہے لاہور کا، 12 دروازے تے 13 میلے کر جاواں میں کیڑے ویلے. یہ صدیوں پرانا محاورہ ہے لوہاریوں کا. یہی کیریکٹر ہے، یہی نفسیات ہے. بس ٹھیک ہے، ایک دن کا میلہ ٹھیلا ہوگا، گھروں گھر ہی چلے جائیں گے، اللہ کرے خیر خیریت رہے، بس. اور کیا ہے اس پہ کیا کامنٹ کرنا ہے. اعتماد آ جائے گا، ثقافت بحال ہو جائے گی، فلانا ہو جائے گا، کیا ہو جائے گا. آپ کہہ رہے کچھ نہیں ہوگا، فائنل ہو نہ ہو. کچھ بھی نہیں، اٹس گوئنگ ٹو بی جسٹ انادر ڈے. میں دعا ضرور کرتا ہوں کہ اللہ کرے یہ خیر خیریت سے ہو جائے. یہ ایڈونچرزم کا یا یہ جو بھی میلے ٹھیلے کا ٹپیکل جو ایک شوق ہے
تو پورا ہو جائے ان کا اور کوئی نقصان نہ ہو. آپ اس بات سے اتفاق کر رہے ہیں کہ اعتماد آ گیا بیچ میں معیار زندگی. او بھائی یہ میں ایک بالکل مختلف قسم کی بات کر رہا ہوں. میرے سے کلیریکل قسم کے جواب نہ ایکسپیکٹ کیا کریں 2+2 والے. وہ عمران خان صاحب نے جو کہا ہے فلاں ہے ٹمکا ہے, میں تو ایک بات کر رہا ہوں. ایک دن ہے, اللہ کرے بخیر و خوبی گزر جائے. یہ بنیادی طور پہ لاہوریوں کی نفسیات ہے, یہ صدیوں پرانا یہ محاورہ ہے جو میں نے آپ کو عرض کیا ہے. وہ اس کی تسکین ہو جائے گی ایک آدھ دن کے لیے, پھر وہی بھوک ننگ فاقہ, وہی آرسینک ملا پانی, وہی دھول گرد و غبار, آوارہ ٹریفک جیمز, وہی بے روزگاری, وہی بھوک ننگ. ٹھیک ہے, واپس چلے جائیں گے اپنے اصلی وے آف لائف پہ. وہی ملاوٹ, وہی گندگی ساری. ٹھیک, کیا توپ چل جائے گی اس سے؟ ایک آدھ دن کا وہ شوق پورا ہو جائے گا کچھ لوگوں کا, یا بہت زیادہ لوگوں کا. مجھے تو اس کے علاوہ اس میں کوئی قابل ذکر بات نظر نہیں آتی. ماروی سرمد صاحبہ, یہ نہیں ہو رہے تھے پہلے تو مر گئے تھے کیا؟ یہ بالکل پتہ کیا ہے, ہم وہ لوگ ہیں جو آتش فشاں کے دھانے پہ بیٹھ کے پکنک منانے کو انجوائمنٹ سمجھتے ہیں. مسائل کچھ اور ہیں. بہرحال پلیز گو ہیڈ. ماروی صاحبہ, کیا یہ ایک دن صرف ایک دن ہی ہے, گزر جائے گا, ماضی کی طرح پرانی روایات واپس لائے گا, کچھ نئے دروازے کھولے گا, کوئی فرق نہیں پڑے گا؟ کیا رائے ہے آپ کی؟ بہت شکریہ عائشہ. میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ باتیں بہت اہم ہیں کہ آپ نے معیار زندگی کا لفظ استعمال کیا تھا, حسن صاحب نے پھر کوالٹی آف لائف کا جو میں استعمال کرنا چاہ رہی تھی, جو زیادہ آل انکمپسنگ ہے, جس کے اندر یہ تمام کلچر اور انسان کا ایک عمومی طور پر مطمئن ہونا زندگی سے, وہ اس میں آ جاتا ہے. اس میں بہت ساری چیزیں